نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتی ہوں کہ آپ سب ایمان، صحت و تقویٰ کی بہترین حالتوں میں ہوں گی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دیں اور آپ کے پیاروں کو اپنی امان میں رکھے، آمین. آج تفسیر سیریز کا ہمارا لیسن نمبر 92 ہے، جو انشاءاللہ آیت نمبر 275 سے سٹارٹ ہوگا. پچھلے لیسن میں بھی ہم نے سود کے بارے میں چند آیات کی تفصیل دیکھی اور انہیں وضاحت کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کی. اب آج کے لیسن میں بھی سود ہی کے متعلق چند آیات آ رہی ہیں جن کا ہم مطالعہ کریں گے اور ان کو انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ دیکھیں گے. قرآن مجید میں بہت سے مقامات پر سود کے بارے میں آیات نازل ہوئیں اور ان میں سود کے قبائث اور سود کے نقصانات وغیرہ کے بارے میں ڈسکشن ہوئی. کیونکہ سود ایک ایسا معاملہ ہے جو صرف آپ کے کردار کو تباہ نہیں کرتا بلکہ آپ کے پورے معاشرے کو تباہ کرنے کا باعث بنتا ہے. جو شخص سود لیتا ہے اس میں سے انسانیت ختم ہو جاتی ہے، وہ بے حس ہو جاتا ہے، اس میں دوسروں کا احساس باقی نہیں رہتا. اور اس کے علاوہ بھی سود کے بہت برے نتائج ہمارے معاشرے پر پڑتے ہیں. سود دوسروں پر ظلم کا باعث ہے. سود کے ذریعے انسان نہ صرف اپنے ایمان کو نقصان پہنچاتا ہے بلکہ سود معاشرے کی بھی بہت بڑی تباہی کا باعث ہے. تو اسی وجہ سے سود کی روک تھام پر قرآن مجید میں بار بار آیات نازل ہوئیں اور بار بار زور دیا گیا. تو اپنے آج کے لیسن کو سٹارٹ کرنے سے پہلے جو ہمارے نیو ویورز ہیں ان کو کوئکلی انفارم کرتے چلیں کہ ہم نے تقریباً آج سے 3 یا 4 منتھس پہلے ایک تفسیر سیریز سٹارٹ کی تھی جس کا آج الحمدللہ لیسن نمبر 92 ہے. اس تفسیر سیریز میں ڈاکٹر اسرار احمد اور ڈاکٹر فرحت ہاشمی دونوں کی تفاسیر کو کمبائن کر کے ایک مختصر اور بیسک سی تفسیر کروائی جاتی ہے. ڈیلی چھوٹی چھوٹی 10 سے 12 منٹ کی ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی ہیں تاکہ آپ دنیا کسی بھی حصے میں انہیں بآسانی سن سکیں اور آپ کو کوئی مشکل دشواری پیش نہ آئے. تو بغیر آپ کا مزید ٹائم لیے اپنے لیسن کو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما باقی من الربا. اے ایمان والوں، اللہ کا تقوی اختیار کرو اور سود میں سے جو باقی رہ گیا اسے چھوڑ دو. آیت کے پہلے حصے میں انسان سے مطالبہ کیا گیا کہ اگر تم اہل ایمان ہو، اگر تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہو، روز قیامت پر ایمان رکھتے ہو، تو تم اللہ کا تقوی اختیار کرو، اس سے ڈرو، گناہوں سے پرہیز کرتے ہوئے اپنی زندگی کو بسر کرو. اور گناہوں میں ایک کبیرہ گناہ سود کا لین دین ہے. تبھی آگے فوراً فرمایا گیا کہ سود میں سے جو باقی رہ گیا اسے چھوڑ دو. اب تک جو تم نے لے لیا وہ لے لیا، اب باقی جو سود کا مال ہے اسے چھوڑ دو، لیکن جو تمہارا اپنا قرض ہے، جو اصل رقم ہے، وہ تم لے سکتے ہو. اس آیت کی شان نزول کے بارے میں یہ واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ بنو ثقیف اور بنو محزوم کا آپس میں کچھ سودی لین دین تھا. بنو ثقیف نے بنو محزوم کو کچھ سود دینا تھا. اس آیت کے نازل ہونے سے پہلے بھی کچھ آیات سود کی ممانعت کے بارے میں نازل ہو چکی تھی، اس لیے کافی لوگوں نے سود کو چھوڑ دیا تھا. حتیٰ کہ ابھی حتمی حکم نہیں آیا کہ سود حرام ہے، ابھی سود کی خباستیں ہی بیان ہو رہی ہیں، ابھی سود اس سے صرف منع کیا جا رہا ہے، حرام نہیں کیا گیا. لیکن اس آیت کے نازل ہونے تک کافی لوگوں نے سود کو چھوڑ دیا تھا. اب بنو ثقیف اور بنو محزوم کا آپس میں سودی لین دین تھا. بنو ثقیف نے بنو محزوم کو کچھ سود دینا تھا. اب بنو ثقیف مسلمان ہو گئے اور انہوں نے بنو محزوم سے کہا کہ اب تک جو ہم نے تمہیں سود دے دیا وہ دے دیا، اب ہم آئندہ سود نہیں دیں گے کیونکہ ہم ایمان لے آئے ہیں اور ہمارے دین میں سود دینے سے بھی منع کیا ہے. لینا تو حرام ہے ہی، سود دینا بھی حرام ہے. اب ان کا آپس میں جھگڑا ہوا اور جھگڑے نے کچھ طول پکڑ لی. معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی آیت کو تلاوت فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما باقی من الربا ان کنتم مؤمنین. اگر تم مومن ہو. اب آپ دیکھیں کہ یہ گویا سود کو چھوڑنا ایمان کا تقاضا ہے. اور جب یہ آیت نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کی معافی کا سب سے پہلا حکم جو جاری کیا وہ یہ کیا کہ میں اپنے چچا عباس کا سود معاف کرتا ہوں. تو آپ نے اپنے گھر سے اس حکم کو نافذ فرمانا شروع کیا، اپنے خاندان سے، کہ میں اپنے چچا عباس کا سود سب کو معاف کرتا ہوں جو
حقیقی رقم ادا کرنی ہے وہ ادا کر دو، جو باقی سود تھا اب وہ ادا نہیں ہوگا۔ تو اس آیت میں ایک بار پھر سود کی ممانعت کر دی گئی، اور ان لوگوں کو جو ابھی بھی سود کا لین دین کرتے تھے ان کو تنبیہ کر دی گئی کہ آج ہی جو باقی رہ گیا اسے چھوڑ دو، جو لے لیا وہ لے لیا، اسے واپس کرنے کا حکم نہیں دیا جا رہا، لیکن جو آئندہ رہتا ہے اسے چھوڑ دو، آج ہی فیصلہ کر لو اگر تم مومن ہو تو۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، پھر اگر تم نے ایسا نہ کیا تو خبردار ہو جاؤ کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے۔ سود خوری سے باز نہ آنے والوں کو یہ اعلان بتا دیا گیا کہ سود نہ چھوڑنے والا اللہ اور اس کے رسول سے گویا جنگ کر رہا ہے۔ قرآن و حدیث میں کسی اور گناہ پر یہ بات نہیں آئی، یہ واحد گناہ ہے جس پر اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے۔ تو اس شخص سے بڑا بدبخت اور کون ہوگا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اور اللہ کے خلاف اعلان جنگ کر دے۔ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ، اور اگر تم توبہ کر لو تو پھر اصل اموال تمہارے ہی ہیں، تمہارے جو اصل رئیس اموال ہیں وہ تمہیں لوٹا دیے جائیں گے، چنانچہ سود چھوڑ دو۔ مال کو چھوڑنے کا نہیں کہا جا رہا، جو سود پہلے لے چکے اسے واپس کرنے کا بھی نہیں کہا جا رہا، صرف یہ کہا گیا کہ جو باقی رہ چکا ہے سود، فار ایگزامپل کہ ایک شخص نے کسی کو سود دیا 10 لاکھ کا، ایسا ایسا جو مقروض ہے وہ اپنا قرض اتارتا جا رہا ہے تھوڑا تھوڑا کر کے، 2-2 لاکھ کر کے، اور ہر 2 لاکھ کے ساتھ وہ شخص 10,000 روپیہ سود دے رہا ہے، تو اب کہا جا رہا ہے کہ جو پہلے تم 10,000 سود لیتے آئے ہو وہ اس کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے، وہ واپس کرنے کا نہیں کہا جا رہا ہے، لیکن اب آئندہ تم صرف 2-2 لاکھ لوگے، 10,000 روپے جو سود تھا وہ نہیں لوگے۔ اور اگر کوئی شخص یہ حکم آنے کے بعد بھی ایسا کرتا ہے تو پھر گویا وہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کر رہا ہے، اس نے اللہ اور رسول کے ساتھ اعلان جنگ کر دیا۔ چنانچہ سود چھوڑ دو اور اپنے رئیس مال واپس لے لو، اپنا اصل مال واپس لے لو، اپنا قرض واپس لے لو۔ لا تو وَلَا تُظْلَمُونَ، نہ تم ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم کیا جائے، نہ تم کسی پر ظلم کرو کہ اس سے سود وصول کرو، نہ تم کسی کی مجبوری کا فائدہ اٹھاؤ کہ اسے قرض دے کر پھر اس سے سود وصول کرتے رہو، اور نہ کوئی تم پر ظلم کرے۔ وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، اور اگر مقروض تنگ دست ہو تو فراخی حاصل ہونے تک اسے مہلت دو، اسے مہلت دو کہ اس کے ہاں کشادگی پیدا ہو جائے تاکہ وہ آسانی سے آپ کا قرض آپ کو واپس کر دے۔ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَّكُمْ، اور اگر تم صدقہ ہی کر دو تو یہ تمہارے لیے بہترین ہے، بہتر ہے۔ تمہارا بھائی غریب تھا، اس کو تم نے قرض دیا، اس پر کچھ سود لے کر کھا بھی چکے ہو، باقی سود کو تو چھوڑ ہی دیا، جیسے کہ اوپر فرمایا گیا نا کہ اگر تم ایمان والے ہو تو سود کو چھوڑ دو گے، تو سود کو تو آپ نے چھوڑ ہی دیا، لیکن اپنا قرض مال بھی اگر اس کو بخش دو گے تو یہ انفاق ہو جائے گا، یہ اللہ کو قرض حسنہ ہو جائے گا اور تمہارے لیے ذخیرہ آخرت بن جائے گا۔ اسلامی معاشرت میں سب سے اونچا مصرف انفاق فی سبیل اللہ ہے، کہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کر دیا جائے، صدقہ کر دیا جائے، اور پھر اس سے کم تر یہ کہ قرض حسنہ دیا جائے۔ آپ آج کسی کو مال دے دیں اس نیت سے کہ روز قیامت یہ کئی گنا بڑھ کر آپ کو واپس کر دیا جائے گا، انفاق فی سبیل اللہ بغیر کسی غرض کے آپ کسی کو اپنا مال دے دیں، اور قرض حسنہ کہ آپ اس نیت سے دیں کہ روز قیامت آپ کو کئی گنا بڑھا چڑھا کر دے دیا، واپس کر دیا جائے گا۔ ویسے اگر پریکٹیکلی دیکھا جائے تو انفاق فی سبیل اللہ کا بھی معاملہ روز قیامت یہی ہوگا، کئی گنا بڑھا چڑھا کر آپ کو نیکی دی جائے گی، لیکن اس میں یہ ہے کہ نیت تھوڑی زیادہ خالص ہوتی ہے انفاق فی سبیل اللہ میں۔ صورت یہ بھی ہے کہ آپ کے کسی بھائی کا کاروبار رک گیا اور آپ نے اس کو قرض دیا بغیر سود کے، اور جب اس شخص کا کاروبار بڑھ چکا، اب آپ کی نیت واپس لینے کی نہیں تھی، آپ نے اسی نیت سے دیا کہ روز قیامت مجھے اللہ تعالیٰ اس سے کئی گنا بڑھا چڑھا کر اجر دیں گے، میں اپنا اجر جیسے کہ میں کہتی ہوں کہ ڈپوزٹ کروا لوں گا، تو اب جب اس شخص کا کاروبار چل گیا تو اس نے آپ کو آپ کا جو قرض کا مال تھا وہ واپس کر دیا، آپ نے سود نہیں لیا، تو یہ بھی قرض حسنہ میں ہی آ جاتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ اپنا مال واپس لے لیں گے تو وہ قرض حسنہ نہیں ہوگا، انفاق فی سبیل اللہ جو ہوتا ہے اس میں مال واپس نہیں ہوتا۔ تو یہ ان دونوں میں تھوڑا سا ڈفرینس ہے، اور پھر فرمایا گیا کہ ان کن تم تعلمون، اگر تم جانتے ہو تو، اگر تمہیں اللہ نے حکمت عطا کر دی ہے اور اگر تم اول الالباب ہو، اگر تم سمجھدار ہو، تو تم اس بچت کی امیدوار بنو جو اللہ کے ہاں اجر و ثواب کی صورت میں تمہیں ملے گا۔
اس کے مقابلے میں اس رقم کی کوئی حیثیت نہیں جو تمہیں مقروض سے واپس ملنی ہے۔ اپنی ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے کریں، انشاءاللہ یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ اللہ تعالیٰ پڑھنے پڑھانے اور سننے سنانے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو بات سمجھ میں نہ آئے آپ کمنٹ باکس میں یا ویڈیو کے ڈسکرپشن میں میرا انسٹاگرام لنک موجود ہے، وہاں مجھے ڈی ایم کر سکتے ہیں، میں کوشش کروں گی آپ کو رپلائی کرنے کی۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔